अस्सलाम खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 3.5 साल का अरसा इक़्तिदार में गुजारा। उस 3.5 साल के अरसे में बहुत सारे लोगों को खान साहब से शिकवे रहे, उसमें मैं भी शामिल हूँ कि खान साहब ने महंगाई को काबू पाने में नाकाम रहे, बेरोज़गारी काबू पाने में नाकाम रहे, यानी कि वो तमाम मसाइल जिन वादों का और दावों का वो बार बार जिक्र किया करते थे वो कहीं वो पूरे नहीं कर सके। लेकिन 3.5 साल के अरसे के बाद मुतहदा अपोजिशन को लगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है आवाम के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, आवाम जो है महंगाई की चक्की में पिस रही है, आवाम 2 वक्त की रोटी को तरस गई है, हमें जो है आवाम के लिए निकलना चाहिए और आवाम के हकूक़ की आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। तो जैसी मुतहदा अपोजिशन निकलती है, 1 महीने का ज़ोर शोर होता है, अदम एतमाद लेके आती है खान साहब के ख़िलाफ़ कि अदम एतमाद को कामयाब बनाया जाए। जिस तरह जो है अदम एतमाद को कामयाब बनाया गया वो हम सब के सामने है, वो फिर चाहे सिंध हाउस हो, किसी से भूला हुआ नहीं है। उन तमाम वाक़यात का जिक्र करना फजूल है क्योंकि पाकिस्तानी अवाम सब कुछ देख चुकी है। लेकिन उसके बाद जैसे ही अदम एतमाद कामयाब होती है तो लोगों को तो खुश होना चाहिए था कि खान साहब से जान छूटी, महंगाई थी, बेरोज़गारी थी, क्या ये हमारे सरों पर मुसल्लत हो गए थे, हमारी गलती थी, हमने इसको वोट दिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। खान साहब ने अदम एतमाद कामयाब होने से 1 दिन पहले खिताब किया था कौम से और कहा था कि अपने हक़ के लिए आप लोगों ने इशा के बाद इतवार की रात को निकलना है। अमेरिका की ग़ुलामी को हमने कहना है कि हमें मंजूर नहीं है, इम्पोर्टेड हुकूमत हमें मंजूर नहीं है। तो जैसा खान साहब ने कहा वैसा ही हुआ, अदम एतमाद कामयाब होगी। खान साहब साबिक वज़ीर-ए-आज़म बन गए, PTI के चेयरमैन बन गए। लेकिन लोग इतनी तादाद में निकले कि ना सिर्फ पाकिस्तान के हर शहर में बल्कि पाकिस्तान से बाहर मुल्कों में भी, दुबई में जहाँ कभी भी कोई रैली नहीं निकली, कोई एहतजाज नहीं हुआ, वहाँ भी खान साहब के हक़ में रैलियाँ निकली और यही कहा कि अमेरिका की ग़ुलामी ना मंजूर, जो अमेरिका का यार है वो गद्दार है, हम जो है एब्सोल्युटली नॉट लोगों ने गाड़ियों पर लिखवा ली। यानी कि इस तादाद में लोग निकले और एक कॉन्सेप्ट ये पाया जाता था खान साहब के बारे में कि खान साहब को सिर्फ यूथ पसंद करती है, खान साहब की शख्सियत का सहर सिर्फ यूथ पर है। लेकिन रात लोगों ने देखा सिर्फ यूथ नहीं, बूढ़े बुज़ुर्ग, माँ बाप, बच्चे, छोटे बच्चे तक रो रहे हैं कि खान साहब भी चाहिए हमें दोबारा, हमें ये लोग नहीं चाहिए। तो यहाँ से अंदाज़ा हुआ खान साहब की मकबूलियत का। जो लोग कहते थे अमरीकी एजेंट हैं, तो हैरत है, जो लोग अमरीकी एजेंट कहते थे, एक अमरीकी एजेंट के लिए पूरी दुनिया बाहर निकल आई, पूरा पाकिस्तान बाहर निकल आया। तो इसकी क्या वजूहत हैं कि इतना कुछ होने के बावजूद खान साहब डिलीवर नहीं कर सके। खान साहब को आप लोगों ने नाकाम कहा, खान साहब को सियासत नहीं आती, खान साहब एक खिलाड़ी हैं। उसके बावजूद खान साहब के लिए लोग क्यों निकले? उसके बावजूद खान साहब के लिए लोग इसलिए निकले क्योंकि हमें कोई ऐसा लीडर पहली बार मिला था जिसने बताया था सेल्फ रिस्पेक्ट क्या होती है। शायद हमारी तो तरबियत में भी उस तरह से ये बात शामिल नहीं होती कि खुददारी क्या चीज़ होती है, लेकिन खान साहब ने बताया कि खुददारी क्या चीज़ होती है, किसी की आंखों में आंखें डालकर बात किस तरह की जाती है। अमेरिका जिसको हमारे साबिक जो हुकूमतें हैं उसको खुदा मानती रही हैं, उसकी ग़ुलामी करती हैं, उसके आगे सर झुकाती रही हैं, लेकिन इस दफ़ा खान साहब ने अमेरिका की ग़ुलामी एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया और ये कहा कि हम उसके ग़ुलाम नहीं हैं, वो जो चाहे वो करेगा, हमारा अपना मुल्क है, हम जो मर्ज़ी करें। इसका ये मतलब नहीं अगर हमारी मुआशरत अच्छी नहीं है, पाकिस्तान के हालात कुछ अच्छे नहीं हैं तो हम जिसका जो चीज़ चाहेगा हम उसकी वो हमारी बागडोर संभालेगा। जैसे आज वज़ीर-ए-आज़म जो बनने वाले हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने कह दिया है भिखारी जो है वो चूज़ नहीं कर सकते, भिखारियों के पास कोई ऑप्शन नहीं होता। वाकई भिखारियों के पास कोई ऑप्शन नहीं होता। तो पाकिस्तानी अवाम ने फिर यही कहा कि भिखारी हम नहीं हैं, भिखारी आप हैं, क्योंकि हमें अमेरिका से कोई डर नहीं है, क्योंकि हमारी ना जायदाद है, ना हमारे बच्चे बाहर रहते हैं, आप लोगों का सब कुछ बाहर है, आप लोगों को ख़तरा होगा, इसलिए हमें अमेरिका के से कोई ख़तरा नहीं और हमें भिखारी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस तादाद में लोग रात निकले वो लोगों ने देखा ये इनकलाब था। कोई पाकिस्तानी लोग इसको जुनून का नाम दे रहे हैं, फ़ोटोशॉप का नाम दे रहे हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया पर बहुत सारे चैनल ने इसको कवरेज भी नहीं दी कि खान साहब की मकबूलियत का अंदाज़ा ना हो जाए। चंद चैनल ने सिर्फ खान साहब का ये जो रैलियाँ निकली हैं खान साहब के हक़ में, खान साहब से एहतजाज के लिए जो लोग निकले थे वो दिखाए हैं, बाकी किसी चैनल ने ये नहीं दिखाए। लेकिन अगर मेन स्ट्रीम मीडिया ना भी दिखाएं, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। सोशल मीडिया का दौर है, लोगों ने ट्विटर पर देखा, लोगों ने फेसबुक पर देखा, यूट्यूब पर देखा और ये भी सुनने में आया कि अब सोशल मीडिया का क्रैक डाउन जारी है कि सोशल मीडिया पर जो अकाउंट जो हैं कुछ बंद किए जाएंगे। तो कितने अकाउंट्स आप बंद करेंगे? ये वो यूथ है जो शायद अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर टाइम सोशल मीडिया पर गुजारती है। आप एक मीडियम से रोकेंगे, दूसरा मीडियम इस्तेमाल करेंगे, बहुत सारे मीडियम्स हैं, आप किस किस की ज़बान बंदी कराई जाएगी। तो ये यूथ जो है अब चुप होने वाली नहीं है। तो ये लोगों ने रात निकल के अपना फ़ैसला सुना दिया है कि हम किसके साथ हैं और किसके साथ नहीं है। ये इम्पोर्टेड हुकूमत अगर आ भी जाती है, अक्टूबर में इलेक्शंस कराने का कह रहे हैं,
لیکن لگ رہا ہے کہ اکتوبر تک بھی یہ ٹائم پورا نہیں کر پائیں گے جو اس ٹائم عوام کا جذبہ ہے. ابھی تو رمضان ہے, رمضان کے بعد اگر لوگوں نے نکلنا شروع کر دیا تو جیسے رات نکلے ہیں تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کی سڑک خالی رہے گی. وزیر اعظم عمران خان جو سابق وزیر اعظم انہوں نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ 12 اپریل سے جب پشاور سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کریں گے. تو خان صاحب تو بار بار کہہ رہے ہیں انتخابات کی طرف جائیں, فریش حکومت آئے, لوگوں کو اگر ان کو شکوہ ہے کہ یہ سلیکٹڈ ہیں, لوگوں کے ووٹ نہیں لے کر آئے تو جاتے الیکشنز کی طرف کیوں نہیں گئے؟ الیکشنز کی طرف اس لیے نہیں گئے کیونکہ بہت سارے کام یہ الیکشنز کی طرف جاتے تو نہ کرا سکتے, کیونکہ نگراں حکومت آ جاتی ہے, اپنے کیس نہ ختم کرا پاتے, نیب کو ختم نہ کرا پاتے, اور جو اپنی مرضی کے انہوں نے بندے رکھنے اپنے اداروں میں, ای وی ایم مشین جو الیکشنز کے ووٹوں کے لیے کرائی جائے گی وہ ختم کرائیں گے, اوورسیز کے ووٹ کا حق ختم کرائیں گے. تو وہ یہ تمام چیزیں جو ختم کرنا چاہیں گے اپنے اس عرصے کے دوران, اور پھر یہ ان کو نہیں نہ پتا کہ ہم نے آنا بھی ہے پھر نہیں آنا, کیونکہ اب نہیں لگتا کہ عوام ان کو دوبارہ منتخب کرے گی, اس لیے الیکشنز کا خوف تھا. مریم نواز بار بار کہا کرتی تھی خان صاحب عوام میں نکلیے گا تو ہیلمٹ پہن کر نکلیے گا, کیونکہ مہنگائی اتنی ہو چکی ہے, عوام آپ کے سر میں گندے انڈے مارے گی. تو 2 دن سے وزیر اعظم عمران خان اقتدار میں نہیں ہے, مریم بی بی کا اقتدار آ چکا ہے, چچا ان کے شہباز شریف جو فرد جرم جن پر عائد ہونے جانی تھی, جو آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں, قانون کی پاسداری کی بات کرتے ہیں. پرسوں رات ایسا لگ رہا تھا کہ اگر ووٹنگ نہ ہوئی تو پاکستان کی جمہوریت کو خطرہ ہے, پاکستان میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اگر شہباز شریف کو وزیر اعظم نہ بنایا گیا. تو وزیر اعظم شہباز شریف بننے جا رہے ہیں, تو مریم بی بی اب ذرا باہر نکلیے, تو انڈے آپ کے سر میں پڑتے ہیں یا خان صاحب کے سر میں پڑتے ہیں؟ خان صاحب کو آپ لوگوں نے سیف سائڈ دے دی ہے, خان صاحب عوام میں جانے کے قابل ہو گئے ہیں, خان صاحب کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں, خان صاحب کا بیانیہ بہت مضبوط ہے, اور خان صاحب نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا ہے, اور کہا ہے کہ ہم غلام نہیں ہیں, کسی کے آگے جھکیں گے نہیں. ان کا ایک ہی نعرہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور واقعی وہ نعرہ سچ ثابت ہوا کہ آج بھی پارلیمنٹ میں خان صاحب سے پوچھا گیا کہ رات کے جو اتنے لوگ ریلی میں نکلے ہیں تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے, تو ان کا یہی کہنا تھا کہ عزت دینے والا اللہ ہے. تو واقعی اللہ عزت دینے والا ہے, جس کے خلاف تمام قوتیں ہو چکی تھی, تمام ادارے اس کے خلاف تھے, تمام مافیا اس کے خلاف تھا, تمام سیاسی اشرافیہ اس کے خلاف تھے, لیکن خان صاحب ایک ہی تھا, ڈٹ کے کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا, اور وہ اکیلا نہیں ہے. اب خان کے لیے ساتھ عوام کھڑی ہو چکی ہے, اور جس کے ساتھ عوام ہوتی ہے تو باقی اشرافیہ کے اداروں کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اب اداروں پہ اور باقی جتنے بھی مافیاز ان کے ساتھ ہیں ان کے لیے سب کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ رات کوئی جنونی لوگ نہیں نکلے, پاکستان کی باشعور عوام نکلی ہے. اور عوام خان صاحب اگر چلے بھی گئے ہیں لیکن عوام کو یہ شعور دے گئے ہیں کہ اپنا ووٹ کیسے استعمال کرنا ہے, اور اپنے آپ کو کسی کے ہاتھوں استعمال نہیں ہونے دینا. آپ کسی کو کٹ پتلی نہیں ہے کہ جب چاہے گا آپ کو استعمال کریں گے ٹیشو پیپر کی طرح اور پھینک دیں گے. لیکن اس متحدہ اپوزیشن نے خان صاحب کے جو لوگ خلاف تھے, خان صاحب کے ان کے حق میں کھڑا کر دیا. اب خان صاحب کے خلاف کوئی بندہ میرا خیال سے پاکستان میں نہیں رہا, اگر کچھ ہے تو ہپوکریٹ ہے, وہ منافق ہے, وہ کھل کے کہہ نہیں رہے. ان کو بھی پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے, کہاں سے ہوا ہے. 12 بجے عدالتیں کھل جاتی ہیں, اتوار کو عدالتیں کھل جاتی ہیں, جو پاکستانی عوام کے لیے پورے ہفتے میں نہیں کھلتی. انصاف کے لیے سالوں گزر جاتے ہیں, لوگ قبروں تک چلے جاتے ہیں, ان کو اپنی جائیداد کا حق نہیں ملتا, بچوں کو خرچے نہیں ملتے ڈیورس کے بعد. تو یہ وہ تمام کیس ہیں جو سالوں سال چلتے ہیں. لیکن یہ اشرافیہ کا کیس ایسا تھا کہ ان کو وزیر اعظم بنانا راتوں رات ضروری تھا. تو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ چور رات کو ہی آتے ہیں, واقعی چور رات کو ہی آتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے کیا کیا کرتے ہیں. تو آج ان پر فرد جرم عائد ہونی تھی, لیکن شکریہ عدلیہ کو, انہوں نے 27 اپریل تک جو ہے ان کی سماعت جو ہے ملتوی کر دی ہے. اور جن پر کیسز ہیں جو پاکستان کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, تو پھر اس پاکستان کا کیا حال ہوگا. لیکن خان صاحب نے اپنے ووٹ کا حق ادا کر دیا, اور دوبارہ خان صاحب زیادہ اکثریت سے آئیں گے, اور متحدہ اپوزیشن کا شاید سیاست سے نام ختم ہو جائے. جو مولانا فضل الرحمان بار بار اسلام کی بات کرتے ہیں, انہوں نے آج تک اسلام کے لیے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کبھی امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایبسولوٹلی ناٹ کہا ہے؟ مولانا فضل الرحمان تو یہ کہا کرتے تھے شکر کریں کہ میرا باپ پاکستان بنانے میں شامل نہیں ہے. تو پرسوں پارلیمنٹ میں مولانا فضل الرحمان اس طرح خوش ہو رہے تھے, ایسے مبارکیں دے رہے تھے جیسے ان کے باپ کی جائیداد تھی, عمران خان نے قبضہ کیا اور ان کو مل گئی ہے. ابھی تو پارلیمنٹ کے ممبر نہیں ہے مولانا فضل الرحمان, ایسے گیلری میں کھڑے ہو کے للچاتی ہوئی نظروں سے پارلیمنٹ کو دیکھ رہے تھے, اور وہ صدر بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں. اور بلاول صاحب نے آگے سے کہہ دی کہ ابھی سوچیں گے مولانا فضل الرحمان کو صدر بنانا بھی ہے یا نہیں بنانا. تو یہ کیا ہو گیا مولانا فضل الرحمان سے؟ کوئی پی سی ہوٹل بک کرا لیں, فضل الرحمان کو جو ہے ڈیزل کو وہاں پہ صدر جا کے بنا لیں, ہو سکتا ہے ویسے تو ان کا خواب پورا نہ ہو, ایسے خواب پورا جاتے ہیں. ان کی آپس میں جو 12 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں خان صاحب کے بغض عمران میں, یہ بغض عمران میں اکٹھی ہوئی ہیں صرف اپنے کیس ختم کرنے کے لیے. جس دن انہوں نے اپنے کیس ختم کر لیے, یہی مریم ہوگی جو بلاول کو آج بھائی بھائی کر رہی ہے, یہی زرداری اور مولانا ہوں گے, یہی شہباز شریف ہوگا, تو پھر ان کی جو ہنڈیا درمیان میں پھوٹے گی, پھر پتہ چلے گا کہ ان کو پاکستان سے کتنا پیار ہے. ان کو پاکستان سے پیار نہیں, اپنے اقتدار سے پیار ہے. لیکن خان کے لیے جو عوام رات نکلی ہے, جو انقلاب آیا ہے,
یہ جو ہے بڑے بڑوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. ایجنسیاں یہ رپورٹ کر رہی ہیں کہ نہ جانے ہم نے ہسٹری میں پہلی دفعہ اتنے لوگ دیکھے ہیں کہ جن کو کوئی سہولت نہیں دی گئی, صرف ایک کال دی ہے. ابھی تو خان صاحب خود اس جلسے میں موجود نہیں تھے, اس ریلی میں موجود نہیں تھے. جس دن وہ موجود ہوں گے تو پھر کیا ہوگا. لیکن پاکستانی عوام اب ڈٹ کے کھڑی ہے اور پاکستانی عوام کو مضبوط کر دیا ہے. پاکستانی عوام کے پاس جو ہے خان کے پاس جانے کے لیے بہت کچھ ہے, اور خان کے پاس بھی پاکستانی عوام کے پاس جانے کے لیے بہت کچھ ہے, کیونکہ خان صاحب نے یہ ذمہ داری اب یوتھ کی لگا دی ہے. یوتھ کو خاص طور پر مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ آپ نے کسی کے آگے جھکنا نہیں ہے, بکنا نہیں ہے. اور خان واقعی نہ جھکا نہ بکا. اور یہ جو ہے جمہوریت کی جو حفاظت ہے وہ عوام ہی کرتی ہے, کوئی افواج پاکستان نہیں کرتی. افواج پاکستان سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے, جمہوریت کی حفاظت کرنے کے لیے نہیں ہے. تو پاکستانی عوام کو ہی جمہوریت کی حفاظت کرنی ہوگی اور جاننا ہوگا کہ یہ لوگ کیوں اکٹھے ہوئے ہیں. جان تو چکے ہیں, دوبارہ یہ ووٹ مانگنے جانے کے قابل تو نہیں ہیں, لیکن خان کو دوبارہ اکثریت سے لائیں گے تاکہ وہ کسی پر ڈیپینڈنٹ نہ کرے اور اپنی 2/3 اکثریت سے حکومت بنائیں, اور یہ یوں ہی منہ تکتے رہ جائیں, کیونکہ یہ جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد ان کا پورا نہیں ہوگا. خان کبھی بھی ان کا مقصد پورا نہیں ہونے دے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.